حکومت مخالف احتجاج کے لیے فضل الرحمان کا عید کے بعد اے پی سی بلانے کا اعلان۔ جیالوں اور متوالوں کے بعد سربراہ جے یو آئی فے بھی ان ایکشن۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں مشترکہ موقف کے تحت آئندہ کی حکمت عملی طے کی جائے گی۔ کارکنان پرعزم رہیں، جلد اسلام آباد میں قومی سطح کا مارچ ہوگا۔ اسلام آباد میں پورے ملک کو بلانا اور یہاں پر ایک بہت بڑا ایک مظاہرہ، جو ایک قومی سطح کا مظاہرہ ہوگا، وہ اپنی جگہ پر ہمارا جو پروگرام ہے اور سلسلہ ہے وہ جاری رہے گا۔ کارکن ہر وقت پر عزم رہیں۔ معاون خصوصی فردوس عاشق آوان کے جوابی لفظی باؤنسرز کہتی ہیں مولانا فضل الرحمان اسلام کو نگاہ میں رکھیں، اسلام آباد کو نہیں۔ عمران خان کی عداوت چھوڑ کر امن اور اخوت کو فروغ دیں۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات نے سوشل میڈیا پر ٹویٹ میں کہا کہ قوم کے معصوم بچوں کو کرپٹ مافیا کے دفاع کے لیے سیاسی قوت بنانا نہ اسلام ہے نہ ہی جمہوریت۔ عالم دین ہونے کی حیثیت سے مولانا بھائی چارے کو فروغ دیں۔